في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعتك. يا رب محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد، وأجل فرج قائم آل محمد. اے خالق ذو الفضل و کرم رحمت کر، اے دافع ہر رنج و الم رحمت کر، سبقت ہے صدا وضب پہ رحمت کو تیری، اپنی تجھے رحمت کی قسم رحمت کر. میرے مالک میرے خالق آل محمد دی عزت و عظمت دواز دی، بانیان دی اس محنت و اپنی بارگاہ چ قبول تے منظور میرے مالک میرے خالق آج دی اس پاک محفل چ، آج دی اس پاک ذکر چ جتنے مومنین و مومنات شیعہ سنی بھائی شامل ہوئے تشریف لے کے آئے، انہاں دی تمام نیک حاجات نو اپنی بارگاہ چ قبول تے منظور میرے مالک میرے خالق شیعہ نے حیدر کرار دی حفاظت فرما، دشمن آلے آل محمد نستو نابود فرما. ساڑی پہلی اور آخری دعا، ساڑھے بارہ میں مولا دا، ساڑھے بارہ میں وارث دا، ساڑھے بارہ میں ہادی دا، ساڑھے آخری محمد دا جلد از جلد ظہور فرما. بارہ میں مولا دی تشریف آوری واسطے مل کے خندہ پیشانی نالو چی سروار. کوئی بتلائے گا کیسے کہ کیا کیا بول سکتا ہے. چار مصرے پیش خدمت اور اس بات کا سیدھا شروع کروں گا. کوئی بتلائے گا کیسے کہ کیا کیا بول سکتا ہے. ایک بار پھر سن لو. کوئی بتلائے گا کیسے کہ کیا کیا بول سکتا ہے. علی گر مار دے ٹھوکر تو مردہ بول سکتا ہے. علی گر مار دے ٹھوکر تو مردہ بول سکتا ہے. چار مصرے میں نے بہت پسند ہے اس واسطے چار مصرے بڑھ رہے ہیں. علی گر مار دے ٹھوکر تو مردہ بول سکتا ہے. گواہی دینی پڑ جائے کبھی جو حق زہرا کی، اگر ہے خون پاکیزہ تو گنگا بول سکتا ہے. مولا دونوں اثر امام دوانے عزت بانیان دا جڑا میں حکم ہے شبیع الحسن صاحب مولا انہوں نے زندگی دراز کرے انہوں نے جڑا حکم ہے بانیان دا میں پہلا قصیدہ انہوں نے حکم دی تاولی چھپڑنا ہے. ایک قصیدہ میں ہر جگہ تے نہیں بڑھیا مگر چونکہ انہوں دا حکم ہے تے میں دو ترہ شیر سنا دا چاہا. ایک سلوات پڑھو ہاں قصیدہ نہیں اسی آواز نال. پہلی گل میرے نال بہت زیادہ علم رکھنا لے تشریف فرمانے میں دے طالب علم دی حیثیت نال ممبر تے حاضر ہونا. پہلی گل دا مولی کونی جی توجہ نہ سن لے بانیان دا حکم ہے. علی نفس خدا ہے مان جاؤں. مسائب تو ساں آواز سن لے تھوڑا جا فضیل سن دو کسی دن سے گلے مان جاؤ. ردیف بار بار آئے گا پورا قصیدہ حافظ صاحب پورا قصیدہ ہے دیویچے مان جاؤ. ٹھیک ہے جی. علی نفس خدا ہے مان جاؤ. علی نفس خدا ہے مان جاؤ. علی نفس خدا ہے مان جاؤ. اسی نے کل کہا ہے مان جاؤ. جہدگار کہا لاری زندگی زیادہ ہو جاوے
قرآن دی کہنے میں دعا مل گئی شیر بڑھ لگا حافظ تشریف فرمانے لکل دعا لینی ہے پہلا شیر پیش خدمت گل دی میں لوڑ نہیں ویکھنا میرے پاس نیا دوسرا نیا دوسرا میں اپنے ٹائم دے اندر نوکری تمام کرنی ہے بڑا قیمتی شیر شیر اپنے تشریح یاب کر گیا مان جاؤ لفظ نہ دے اور علی کی جائے آمد کے لیے علی کی جائے آمد کے لیے خدا کا گھر بنا ہے مان جاؤ زندگی جاوے جاوے مولا دوڑی معرفت نو مزید بلند فرما شیر بڑھ لگا ایک بڑا خوبصورت کوئی نہیں گا تسی دین میرے پاس ساڑی اماما بھینہ نے کوئی نہیں گا زین میرے بزر بھی جاوے حسین ایک بڑا خوبصورت خیال پیش کر لگا صدا تشریف فرمائے اور بڑے خوبصورت چہرے تشریف فرمانے لگا دیگور یہ کعبہ اور مسجد کی حقیقت یہ کعبہ اور مسجد کی حقیقت معیار معتلا ہے مان جاؤ علی نفس خدا ہے مان جاؤ حکرہ کر کے حیدری بڑی حیر ہو جاوے زندگی زیادہ ہو جاوے ہر سال کڑوڑا دی تعداد لوگ نجف تو کربلا جان دینے اربعین ہنجی ہے نا شیر میں مولا ہر عددار نو ہر ماتمی نو نگری دکھا دے لو جڑے شاری نال بیار کر دیں جڑے لفظ سن دینے ساڑے نال نال لڑ ہر ٹائم اللہو اللہو اللہ میرے دے راضی ہو جا میرے فلا دے میرے فلا دے اللہ راضی ہو جا اللہ راضی ہو جا انہوں میں شیر بڑھ لگا درہا شیر سنیا جی جڑے لفظ سن دینے انہوں نے گالے لفظ دے اور نجف سے کربلا جاتے ہوئے نجف سے کربلا جاتے ہوئے خدا ملتا رہا ہے مان جاؤ حکرہ کر کے لو جی شیر بڑھ لگا اے شیر تی خصوصی دعا لوں گا ہر شاعر دا اپنا خیال ہے ہن ذرا ویکھنا ہے کس طرح استعمال ہویا ہے مان جاؤ اگر ایک گل پہلے تو سائیں جی سنی ہوئے نا تو پھر نہیں بولنا تانو اجازت دے تو جی نہ سنی ہوئے تو پھر دعا دیا جی شان میں بڑھ لگا گل توڑ دینے سبحان اللہ دی اسراب عبدہی لائلن من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا شیر بڑھ لگا بسے پردہ تھا جو میرا آج کی شب بسے پردہ تھا جو میرا آج کی شب وہی زیر کسا ہے مان جاؤ اللہ اکبر ستوڑی خیر ہوئی قرآن دی کہنے میں نو توقع تو زیادہ دعا مل گی شیر میں بڑھ لگا سنی آبادی ہو جا شیر لکھے جان دے کوئی کسے دے ہٹ نہیں کسے دیا کی دیتے ہٹ نہیں میں صرف اپنی گل کر دیں
لفظانِ غور علی کو کیوں کبھی اظہار سوچے نوجوان بندہ ہن تک نہیں نہ بولیا ذرا ویکھے میرے پاس مان جاؤ کس طرح استعمال ہویا علی کو کیوں کبھی اظہار سوچے علی کو کیوں کبھی اظہار سوچے انہیں بس ماننا ہے مان جاؤ تھوڑا جی میں وہی پڑھنا میں پڑھنا نوکر جا میں نو اگے ہو دو ماشاءاللہ ایک شعر میں استاد محترم قبلہ سائی منظور صاحب دا میں نو کافی بزرگاں دا مومنین دا حکم ہے صدر صاحب دا بھی حکم میں شاید انہاں قصیدے دی سلام کر دواں حاضری ہو گئی اور اس پہلی گل دا مول ہی کوئی نہیں جڑی بزرگاں کی تھی اسا رہبے منے آئے سیداں ساڈی غیرت میں مولا جان دے اپنا جگر رکھ کے بڑھنا میں کدی کنجوسی نہیں کیتی میری ذاکری دا اصول ہے میں ہمیشہ جنہیں مینوں سائیں طاقت دیتی میں اس تو زیادہ نوکری دینا منے آئے سیداں ساڈی غیرت نہیں تک پوندی اسا راہبے منے آئے سیداں سلوار پڑھو پاکاں دی باغ ذات تے اسا راہبے منے آئے سیداں ساڈی غیرت تک پاندی اثر حبر من آئے سیدانو سادی نیرات نہیں تک پاندی سردارا لال پہی نبدی تاہی کمیات نہیں تک لنگڑا ہی پاتے نارا مار بڑا بڑا سردار کالند مار انشاءاللہ کمی پھٹنا جاوے شیر میں کیوں پڑھنا ہے کیونکہ ادھے بعد ایک اور شیر میں سائی ندہ پڑھنا ہے سب دن نوتک صاحب اونا دا حکم ہے کیونکہ زواریاں دے ساتھی نے میں وہ بھی ایک شیر پڑھنا ہے شیر میں پڑھنا ہے اثر حبر منے آئے سیدانو ساڈی غیرت نہیں تک پاندی اثر حبر منے آئے سیدانو ساڈی غیرت نہیں تک پاندی سردارا لال پہی نبدی ہے تاہی کمیاں تے نہیں تج پونی اسا ایک گالو پہ پتا کہے ہوں دیئے کبرہ اے جیڑے دو نمبر سید بنے نا جیڑے سعداد دے بیڑے چاہتی مار دے نہیں یہ گالو سے لونہ ہوں دیئے
پاک محمد والے محمد دے بیڑے جڑا چاتی مارے او تے ہے ہی لانتی او تے خدا دی بھی لانت جڑے اج کل دے بھی دور نمبر بن گئے نا چاتی بیڑے سالات دے مار دے رہے اے اوناں واسطے مار دے تے اوناں تے بھی لانت اے سارے مل کے میں نال ضرور بولیو جڑا محمد والے محمد یقین سارے پاک محمد والے محمد اسی نوکراں تے اے سیوا دے ایتھے اکٹھے ہویا جن جنوں پیار پاکا نال میرے نال ضرور بولیو کل ایمان مات کے قرآن والی ادرحان نال حالی زندگی تو یاد ہو جاوے اسا بیٹا دا کتا شیر سننا جنت دے دروازے فرشتیاں روک لیا کیڑے پاسے یہاں دا جنت ہی چھ کم ہی جنت الگ ہی چھ انہیں گل سنیا جی فرشتیاں نے سانی گل تے دس تیرے تو پہلے کوئی کتا جڑے سمجھ گئے انہوں نے میرا سلام ہے جنت اچ گیا ہے جی بالکل نہیں تیرا کوئی ہم نسل جی بالکل نہیں تو پھر تو کیویں کتا فرشتہ نے بازے میں کیا جائے میں نمک حرامی نہیں کی تھی جاگی تھوڑا جائے جاگی تھوڑا جائے میں بھید کسے دا کھولے یا نہیں میرے جان ہے تم جا جنت دا میں گارا وچوی کھولے لانی گل کرنا ہے میری بندے آتے نہیں تک تیری خیر ہوئے بی بی پاک تانو اس طرح رکھے ایک شیر پڑھنا بس ٹائم تھوڑا ہی اچھا بسم اللہ بسم اللہ جی لکھری کتا فرشتیاں نے بازے میں کے آنا ہے میں نمک حرامی نہیں کی تھی خوڑی ہر ہوئے میں بھید کسے دا کھولے یا نہیں میرے جال ہے سب جا جنت دا سے لانی گل کرنا ہے میری بندے آتے نہیں دگ پوندی اصا ہتھ کر کے ہے لری مولا تو انہوں بستہ رکھے میں ایک شیر پڑھنا ہے یہ بھی بزرگان ہے چھویں بات سے ایک سلوات پڑھ لو چھویں بات شاید ایک فرمان ہے جدا ترجمہ کیتا ہے سائرہ نے کسی دیچ میرے بعد حافظ صاحب تشریف فرمان ہے وہ بھی تنہوں تفصیل نہ دسن گئے گل دے میرے کوئی ٹائم نہیں ایک قصیدہ میں جدو زیارات تے گئے ہیں وہ تے شرف حاصل ہویا کربلا آج سائرہ نے قصیدہ پڑھیا تو بھائی نے آکھے ایک شیر پڑھ چڑھو ایک شیری پڑھنا ہے پہلی گل دم مولی کوئی میرے مولا دی زواری جس کی تی کے واری او کعبے دے آج جانوں کی جان دائے مولا دنو ایسا رکھے امام ازمانا ازداد آن فرمائے مولا بانی آن دی محنت قبول فرمائے جی زندگی دلاو جاوے میرے مولا دی زمانے جس کی دیکھ مارے او کعبے دے اچانوں کی جان دے میرے مولا دی زمانے جس کی دیکھ مارے او کعبے دے اچانوں کی جان دے ورد ابراہیم
ایک شیر جنگ خندق سرکار علی اس لائن دے مقابلے شاید اے میرے مولا دے پاسے ویکھ کے آندا تینوں میرا پتہ نہیں میں امرا میں ہزار بندے دا کلا مقابلہ کرنا تینوں میرا پتہ نہیں میں امرا پاک علی فرماندے نے بکواس بند کر میں اولی نہ مارا جڑے سمجھ گئے بابا جی مہربانی ہن کدھر آ جاوے میں اولی نہ مارا اے نہ واپس چلا جا تو تے بچہ ہے میں تے تیرے تے ترس آ گیا تو تے بچہ ہے بال ہے سائنا دے لفظ نے میرے نے تو تے بال ہے میں تیرے تے ترس آ گیا سرکار علی اس کمینے دے پاسے ویکھ کے فرمیندے نے میرے تو بچ نہیں تے ٹر جا سچی گل دسا دے وا میرے تو بچ نہیں تے ٹر جا سچی گل دسا دے وا کھل کے میرے سامنے آ گیا میں تینوں سمجھا دے وا مولا تعالیٰ مصدر کی بس میں ایک بند پڑھنا شاید چھوڑ دیں دا مگر میرا اپنا دل ہے چونکہ میں اللہ سپا کے چلو میرا بھی تھوڑا جا حصہ ہوں میں دو منٹ زیادہ اگر لین ہے تو موتی مادر اچھا مانگا ایک بند پڑھنا ہے سادات تو معافی مانگ کے نیاز حسین بڑا ایک مقبول بند ہے دل کر بے کہ بند پڑھنا تاکہ مجلس مکمل ہو جائے باکھے سفر باں اوکھے سفر سجاد کیتے اکبر دے قاتل لالے حق جگر گیا علی عابد دا صدقے جاواں میں صدقے اے معجزہ امام حسین دا اے بی بی پاک دا معجزہ جگر گیا علی عابد دا دکھے بھین دے کھلے ہوئے وا جگر کھلے دے چپک دے کافی رو مستے دے ایک مان دے ظلم دی ہاتھ مجھ جائی دے تھیرا ہجوانا رنگ لالے دکھی آئے تو قرآن دی اٹھ دی باہر دی Bye-bye.